السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ایک مسجد میں آیا تھا ہمیں جمعہ پڑھانے کے لیے, گاؤں کی مسجد ہے ایک. تو یہاں پہ ایک مسئلہ یہ آیا, فرشی کا مسئلہ, جسے کہ آپ دیکھ سکتے کیمرہ, اس میں یہ جو فرشی ہے نیچے کی, یہ جو فرشی ہے اور باہر کا جو آنگن ہے, یہ دو جو ہے ایک ہی لیول کے ہیں. تو وہ حساب سے جو ہے باہر اگر دھوئے کرے کچھ بھی صاف صفائی ہوئی تو پانی پورا اندر آ جا رہا. تو یہ جو لیول ہے یہ جو لیول ہم دیکھنا چاہ رہے نیچے کا, اس کو 6 انچ اوپر اٹھانے کا ہے یہ نیچے کا لیول. تو خود بخود وہ نیچے ہو جاتا, تو وہ حساب سے اس کو اٹھانے کے لیے 6 انچ, یعنی کہ 6 انچ یہاں تک, یہ ممبر تک, ممبر کی پہلی سیڑھی تک انشاءاللہ اس کو جو ہے اٹھانے کا ہے. تو خواہش مند حضرات جو بھی ہیں اس کار خیر میں حصہ لینے کے لیے اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ دیکھیے, وہ لیول یہ لیول ایک جیسا ہے پورا کمپلیٹ. تو یہ ممبر تک یہ اونچا کر دینا, یہاں تک, یہاں تک اونچا کر دیے تو مکمل طریقے سے وہاں سے وہ لیول اور یہ لیول میں فرق آیا تھا. کچھ بھی دھوئے کرے تو بھی لیول نیچے چلے جاتا. تو وہ حساب سے انٹرسٹڈ گائز کین کانٹیکٹ اس, یہ نمبر پہ کال کر سکتے ہیں, کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اس کا ایسٹیمیٹ کیا ہے انشاءاللہ ڈال کے میں بتاؤں گا. بہرحال یہ کام ہے, اس میں جو ہے انشاءاللہ جو بھی حضرات حصہ لیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اور اس نیک کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اس نمبر پہ کانٹیکٹ کریں. جزاک اللہ خیر.